جب بھی خاص ہے کیا ہے یہ آیت مبارکہ کسی ایک شخص کے لیے بھی خاص ہے بہر ہے ہر اس شخص کے لیے جو تانے دینے والا ہے ایبوں کو ڈٹولنے والا ہے غیبت کرنے والا ہے چگلیاں کرنے والا ہے اور اسلوب دیکھیں قرآن کا مان کو سمجھانے کا ہے ہوگا تھا تان کرنا احسان جتلانا اپنے کو نیچا دکھانا اس کی انسان کرنا اس کی بے عزتی کرنا یہ منہ پر اسٹینڈ فارورڈ بالکل منہ کی ہوتا لوگا سا لفظ سے لوگا سا غیبت کرنا چگلی کرنا برا بھلا کہنا یہ اس کی مجھ سے یعنی دونوں چیزوں کو ہی دو لفظوں کے اندر قرآن میں پڑھا گیا سامنے بھی اور پیچھے بھی جو سامنے کرنے والا ہے اس کے لیے بھی ویل ہے جو پیچھے کرنے والا ہے اس کے لیے بھی ویل اور ویل کیا ہے عذاب ہے بربادی اور خرابی ہے اس آیت مبارکہ کو ہم رسول اللہ کی ایک حدیث سے سمجھتے ہیں آقا علیہ السلام و سلام اپنے خطبے میں ارشاد فرماتے ہیں یا معشر اے مسلمانوں کی جماعت